گانے کا طریقہ میرے علی سنت طریقہ یہ ہے، سب سے پہلے شکر دائیں ہاتھ کی انگوٹھے کے ساتھ والی کے شکر سے ابتدا کر، پھر اس کے ساتھ والی، اس کے ساتھ والی، اس کے ساتھ والی، پورے ہو گیا کیا، پھر ایک چھوٹی سی شکر پر بائیں ہاتھ کی چھوٹی اوپری شکر، اس کو پھر ان کے ساتھ والی، ان کے ساتھ والی، ان کے ساتھ والی، پھر اٹھا آخر میں پھر یہ پوچھا کہ دائیں طرف سے ابتدا دائیں طرف سے انتہا ہو، ابا سنگل یہ لاغت کاٹ کا طریقہ، اور پاؤں کے لاغت چھوٹی اوٹی سے شروع کرو دائیں ہاتھ اٹھنے تک رہے گا، پھر اٹھے وشواس میں ابتدا چھوٹی سے شروع اور چھوٹی کر رقم کر، یہ بائیں پاؤں کے پاؤں کی لاغت کاٹنے کا طریقہ چھوٹی اوٹی سے شروع چھوٹی پر چھوٹی ہاتھ میں چھوٹی سے شروع کریں، پھر ساری جگہ پاؤں کے آپ چھوٹی کر